والا کون جس پیش ہے موسوا البندگی وہ بندگی نہیں بھر محبت سے دے دے جن کے درد کے فیضان کے صدقے میں آپ محبت کو بھی دے دے محبت سے دے دے سمار بولے گا پورا برما بولے سمار آپ بولیں گے امام صاحب بولیں گے جس میں ہو جس میں پر کتنے لوگ محبت والے ہر حال والے بولے بولے ایمانداری کے ساتھ بولیے گا ایک ہی دماغ سامنا نہ ہو آپ محبت سے بولے آپ محبت سے بولے سبحان اللہ نعمت رب العالمین حضرت نور الحسن نعمت رب جب مریدوں نے پکارا اگر سچائی ہو تو بولے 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 مطلب جب مریدوں نے پکارا المدد نور الحسن جب مریدوں نے پکارا جب مریدوں نے پکارا جب مریدوں نے پکارا المدد نور الحسن جب مریدوں نے پکارا المدد نور الحسن Yeah.
حضرت